बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान जामी आपके साथ नाज़रीन इस वीडियो में एक नई वीडियो में हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आप खैर वाफियत से होंगे। दुनिया के जिस कोने में जहाँ जहाँ आबाद होंगे अपने प्यारों के साथ खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन आज कुछ दिल की बातें जो करने का मन हो रहा है तो नाज़रीन दोस्तों बात यह है कि पाकिस्तान इस वक्त एक डिफाइनिंग मोमेंट पे है। पाकिस्तान एक ऐसे दोराहे पे खड़ा है जिस पे पाकिस्तान को अब रियासत पाकिस्तान को अपने मुस्तकबिल का अपने आने वाली नस्लों के लिए एक बेहतर, एक मजबूत, एक आज़ाद, एक खुद मुख्तार इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को सही मानों में एक जमहूरी मुल्क जहाँ पे वफाकी निज़ाम हो, जहाँ पे आइन की बालादस्ती हो, कानून की हुक्मरानी हो, जहाँ पे तमाम अवाम को यकसा कानून व इंसाफ की सहूलतें मैसर हो, ऐसे पाकिस्तान का क़याम, ऐसे नए पाकिस्तान का क़याम, इसकी ज़रूरत हमेशा से ज़्यादा इस वक्त इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो दोस्तों इस वक्त पाकिस्तान में देखा जाए तो दो गिरोह हैं, या देखा जाए तो सियासी मैदान में सियासी मंजरनामे पे दो मुख्तलिफ सोच के हामिल सियासतदान मैदान अमल में बरसरे पैकार हैं। एक तरफ देखा जाए तो स्टेटस को की वो ताकतें हैं जो कि पाकिस्तान की गुज़श्ता तारीख़ क़याम पाकिस्तान से लेके आज तक वो पाकिस्तान पे हुक्मरानी कर रहे हैं। बराह रास्त या बिला वास्ता या बिल वास्ता वो हर दौर में सियासत में सियासी इक़्तिदार पे ताकत के ऐवानों पे हमेशा काबिज़ रहे हैं। यही वो लोग हैं जो या तो जागीरदार हैं, या वडेरे हैं, या सरमायादार, या सनतकार हैं। ये वो लोग हैं जिनका मतमाए नज़र सिर्फ इक़्तिदार में आना और इक़्तिदार में आके अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ देना है। नाज़रीन मोहतरम, जब से पाकिस्तान वजूद में आया है तो सही मानों में जो अल्लामा इकबाल और कायद आज़म की जो सोच थी उसके मुताबिक बदकिस्मती से ये रियासत उसकी शक्ल इख्तियार ना कर सकी, और आज यही एक दफ़ा फिर जमहूर की क़ुव्वतें स्टेटस को के दाई और इस मौजूदा सियासी निज़ाम के जितने बेनिफिशरीज़ हैं ये उनके मफाद में है कि मौजूदा सियासी निज़ाम को तवालत दी जाए और मौजूदा सियासी निज़ाम लूला लंगड़ा सियासी निज़ाम इसी हालत में मज़ीद आगे बढ़ता रहे और इन लोगों को इनके मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देता रहे। नाज़रीन मोहतरम, ये तमाम अनासर जो स्टेटस को की पैदावार है, जो कि बसा औक़ात पैराशूट के ज़रिए सियासी मंजरनामे पे वारिद होते हैं, और कभी कभार ये अनासर बैरूनी ताकतों के एजेंडे पे उनकी एमा पे पाकिस्तान के सियासी उफ़क़ पर तलू किए जाते हैं। प्यारे दोस्तों, यही वो अनासर है जब क़याम पाकिस्तान हुआ, जब पाकिस्तान माज़ वजूद में आया तो कायद आज़म ने एक मौके पे फरमाया था कि मेरे दोनों जेबों में खोटे सिक्के हैं। मेरे भाइयों, ये मरात याफ्ता ग्रुप, ये मरात याफ्ता टोला, ये माफिया की तरह काम करने वाले अनासर क़याम पाकिस्तान से लेके आज तक किसी न किसी सूरत में ऐवान पे हमेशा विराजमान रहे हैं,
اور دوسری طرف میرے پیارے بھائیوں، وہ لوگ یا وہ گروہ یا وہ دوستو دوسری طرف عوام کی اکثریت ہے، جمہور کی وہ تعداد ہے جو کہ اکثریت میں ہے، جو 80 سے 90% پاکستان کی آبادی پہ مشتمل ہے، جو کہ یہ چاہتے ہیں کہ صحیح معنوں میں وفاقی اسلامی جمہوریہ پاکستان کا قیام اصل معنوں میں ہوا جائے، جہاں پہ قانون اور انصاف کی حکمرانی ہو، جہاں پہ آئین کی بالادستی ہو، اور دوستو انہی جمہوری عناصر اور عوام کی نمائندگی جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کر رہے ہیں، جو یہ چاہتے ہیں کہ صحیح معنوں میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کا قیام عمل میں لایا جائے، نیا پاکستان بنا جائے، جہاں قانون اور انصاف کی حکمرانی ہو، جہاں آئین کی بالادستی ہو، جہاں قانون اور انصاف تمام عوام کے لیے یکساں ہو، امیر اور غریب ہر ایک کی قانون تک رسائی ہو، قانون اور انصاف سستا، فوری اور ہر انسان، ہر پاکستانی کی دہلیز پہ اس کو قانون و انصاف کی سہولیات ملیں، اس کو یکساں تعلیمی نظام ملے، امیر اور غریب ہر شہری کے لیے یکساں تعلیمی نظام ہو، یکساں تعلیم کے مواقع ہوں، جہاں پہ معاشی اور کاروباری مواقع سب کے لیے یکساں میسر ہوں، جہاں صرف امیر امیر تر نہ ہو اور غریب غریب تر نہ ہو، جہاں پہ مذہبی رواداری اور مذہبی آزادی سب کو حاصل ہو، جہاں پہ اقلیتوں کو ان کی پوری مکمل مذہبی آزادی ہو، ان کے اپنے نظریہ اپنے مذہب کے مطابق آزادانہ زندگی گزارنے کا موقع ملے، صحت کی سہولتیں سب کے لیے آسانی سے اور یکساں طور پر میسر ہوں، اور ریاست مدینہ کے جو اصول تھے، حضور علیہ السلام نے جو ریاست مدینہ کے جو اصول طے کیے تھے، انہی اصولوں پہ چلتے ہوئے پاکستان کو صحیح معنوں میں اسلامی فلاحی جمہوری ریاست بنایا جائے۔ تو جناب والا آج تک تو یہ طریقہ چلتے آیا ہے کہ پاکستان کے فیصلے پاکستان میں نہیں ہوتے رہے۔ انتہائی بدقسمتی کی یہ بات ہے کہ جو لوگ جمہوریت کے نام پہ عوام کے نام پہ عوام کا ووٹ لے کے اسمبلیوں میں پہنچتے رہے، انہوں نے نہ صرف اپنے ذاتی مفادات کا تحفظ کیا بلکہ اپنے بیرونی آقاؤں کے ایجنڈے کو پاکستان میں پورا کیا، جس کے نتیجے میں کبھی بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی، کبھی بھی پاکستان کے فیصلے ایک آزادانہ، خود مختار، خود اختیار ریاست کے طور پہ کبھی اس کے فیصلے نہیں ہوئے۔ تو بھائیو، یہ وقت آن پہنچا ہے کہ جب ہم نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے، یہ فیصلہ کرنا ہے، مستقبل کی ہم نے پیش بندی کرنی ہے کہ ہم نے اپنی ریاست، اپنے وطن عزیز کے فیصلے آزادانہ حیثیت میں خود مختاری کے ساتھ اپنے ملک میں اپنے عوام کی منشا اور عوام کے ذہن کے مطابق یہ فیصلے آزادانہ طور پہ کرنے ہیں، نہ کہ بیرونی دباؤ میں آ کے بیرونی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے یہ فیصلے کرنے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، چاہے پاکستان کی ہمسایہ ممالک کے ساتھ روابط ہوں،
मुकामी सतह पे पाकिस्तान के जो रीजनल जो रियासतें हैं, ना सिर्फ उनके साथ हमारे दोस्ताना, आज़ादाना और एक खुद मुख्तार रियासत के तौर पे ना सिर्फ मुकामी सतह पे हमारे मुल्क के फैसले हों, बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पे भी हमारे फैसले हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले हों, हमारी रियासत के लिए जो बेहतर है वही फैसले हों। तो दोस्तों, आज आपके सामने सियासी मंजरनामा एक दफ़ा फिर सियासी स्टेज, सियासी जलसा लगा हुआ है। एक सियासी उफ़क़ तलू होने पे है, जिस पे एक तरफ तो ये तमाम क़ुव्वतें हैं जो स्टेटस को की पैदावार हैं, जो अपने बैरूनी आकाओं के इशारे पे सरगर्म हो चुके हैं, जो मौजूदा अवामी मुंतखब शुदा वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ एक दफ़ा फिर सफ़े आरां है, जिनका मतमय नज़र सिर्फ सियासत और इक़्तिदार में आके अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है, जिनको इस वक्त ना तो अवाम की कोई फ़िक्र है, ना तो अवाम का कोई एहसास है, बल्कि अगर उनके सामने कोई नज़रिया, कोई मकसद, कोई नस्बुल ऐन है तो सिर्फ उनकी अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है। और प्यारे दोस्तों, अगर अपोजिशन की पार्टियों पे आप नज़र दौड़ाएं तो इनमें आपको वो तमाम चेहरे और वो तमाम शख्सियात और किरदार नज़र आएंगे जो गुज़श्ता माजी में पाकिस्तान की किस्मत के साथ खेलते रहे हैं। प्यारे भाइयों, एक तरफ पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, तो दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब, और तीसरी तरफ मुस्लिम लीग पाकिस्तान नवाज लीग है। और चाहे नवाज शरीफ हों, शहबाज शरीफ हों, आसिफ जरदारी हों, फजलुर रहमान हों, ये सब आजमाए हुए चेहरे हैं। इन सब चेहरों को पाकिस्तानी बहुत अच्छी तरह जानते और पहचानते हैं, और ये वो लोग हैं, ये वो सियासी जमातें हैं जो एक दूसरे को देखने के भी रवादार नहीं थे, जो एक दूसरे के खिलाफ हमेशा बरसरे पैकार रहे हैं, जो कि एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाते रहे हैं। पीपल्स पार्टी की अगर बात की जाए तो पीपल्स पार्टी के दौर में नवाज शरीफ साहब पे हुदैबिया पेपर मिल्स का केस बना। आसिफ अली जरदारी साहब के ही दौर में नवाज लीग पे जितने केसेस हैं वो सारे केसेस पीपल्स पार्टी के दौर में बने, और जब नवाज लीग मियां नवाज शरीफ इक़्तिदार में आए, वज़ारत उज़्मा का कुरा उनके नाम पे निकला, तो उन्होंने भी आसिफ अली जरदारी साहब पे केसेस बनाए, फॉरेन फंडिंग के केस बनाए, मनी लॉन्ड्रिंग के केस बनाए, सरे महल की जो सारी कहानी है उसको मंजर-ए-आम पे लेके आए। और इसी दौर में शहबाज शरीफ साहब ने बरमला एक दफ़ा नहीं बल्कि कई दफ़ा ये कहा कि हम आसिफ अली जरदारी को अगर मैंने उल्टा ना लटकाया, अगर लाड़काना, लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा की सड़कों पे ना घसीटा, इनका पेट फाड़ के लूटा हुआ पाकिस्तानियों का माल ना निकाला, तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। तो इसी तरह के दावे आसिफ अली जरदारी साहब ने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पे किए, और इसी तरह के दावे फजलुर रहमान साहब पे नवाज लीग और पीपल्स पार्टी दोनों ने लगाए। और इन इल्ज़ामात में जनाबे वाला मौलाना फजलुर रहमान साहब को नून लीग के एक मरकज़ी रहनुमा ख्वाजा आसफ ने, जिनको जनाब इमरान खान साहब रंगबाज कहते हैं, उन्होंने डीजल का खिताब दिया। पीपल्स पार्टी के दौर में ही उन्होंने डीजल के परमिट लेके बेचे, शोहदा की ज़मीनों पे कब्जे किए। तो जनाबे वाला ये माजी के तमाम किरदार जो एक दूसरे के खून के प्यासे और जानी दुश्मन थे, आज सिर्फ
عمران خان صاحب کی دشمنی میں، ان کے بغض میں، ان کی مخالفت میں یہ سب یکجا ہو گئے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی بقا، ان کی سلامتی، ان کا مستقبل، ان کا جو انہوں نے ماضی میں لوٹ مار کی، اس کا سارا تحفظ ان کے اکٹھے ہونے میں ہے، ان کے مل کے کام کرنے میں ہے، ان کے یکجا ہونے میں ہے۔ اور اگر یہ علیحدہ علیحدہ قانون کے سامنے جواب دہ ہوئے تو نہ صرف جلد ہی ان پہ قانون کے مطابق کارروائی ہوگی، بلکہ ان کا جو عملی سیاست میں کردار ہے وہ بھی محدود ہو جائے گا۔ تو جناب والا، یہی فضل الرحمان صاحب ہیں، جو ان کے والد صاحب مفتی محمود صاحب، جو بھٹو صاحب کے آخری دور میں، ذوالفقار علی بھٹو شہید کے آخری دور میں اسی طرح کی شہروں کی قیادت مفتی محمود صاحب نے کی تھی، اپوزیشن جماعتوں کی نمائندگی مفتی محمود صاحب جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد ہیں، انہوں نے اس وقت ان سب عناصر کی، ان سب سٹیٹس کو کی پیداوار کی، اس وقت ان کی لیڈ کیا۔ اسی طرح آج کے دور میں، آج کے دن، آج کی تاریخ میں مولانا فضل الرحمان صاحب اپوزیشن کی ساری جماعتوں کو لیڈ کر رہے ہیں۔ اور ان موصوف مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو پچھلے تقریباً 50 سال میں، اگر ان کا دور، ان کے والد صاحب کا دور ملایا جائے تو تقریباً 50 سال سے زیادہ عرصے سے پاکستان کی عملی سیاست پہ یہ نمایاں ہیں، اور کسی نہ کسی، بلکہ ہر حکومت میں بلا واسطہ یا بالواسطہ ہمیشہ یہ حکومت کے ساتھ چلے ہیں۔ حکومت ہر پاور کوریڈورز میں ان کو ہمیشہ نمائندگی ملی ہے، ان کو ان کا حصہ ملتا رہا، ان کے مفادات کا تحفظ ہو رہا ہے۔ مذہب کے نام پہ انہوں نے اپنی نہ صرف جیبیں بھری ہیں، بلکہ اپنا جو ایجنڈا تھا اس کو بھی پروان چڑھایا۔ اور یہ وہ شخصیت ہیں جو کہ مذہب کا نام لیتے ہیں، مذہب کے نام پہ ووٹ لیتے ہیں، لیکن آج تک، جیسے کہ وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مذہب کے دعوے دار مولانا فضل الرحمان صاحب نے مذہب کے لیے وہ خدمات نہیں دی جو ایک مختصر 3.5-4 سال کے عرصہ میں جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو مذہب کی خدمت کی ہے، جو ریاست مدینہ کے اصولوں پہ چلنے کی ابتدا کی ہے، اس کا کریڈٹ، اس کا سارا جو ان کی کریڈٹ جاتا ہے وہ جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جاتا ہے۔ اسلام و فوبیا پہ انہوں نے بات کی، جنرل اسمبلی اقوام متحدہ میں انہوں نے کھل کے اسلام و فوبیا پہ بات کی، اور آج نہ صرف اقوام متحدہ نے 15 مارچ کو اسلام و فوبیا کے خلاف دن منانے کا فیصلہ کیا ہے، بلکہ انہوں نے، جناب عمران خان صاحب نے، دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں ان میں جا کے اپنے جو اسلام و فوبیا کے موضوع کے اوپر انہوں نے لیکچرز بھی دیے، اور کھل کے اس کا انہوں نے اظہار بھی کیا۔ اور جو آج سے OIC کا 48 کانفرنس شروع ہو چکی ہے، اس کا سارا کریڈٹ بھی جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جاتا ہے کہ انہوں نے تمام اسلامی ممالک کے سربراہان، وزرائے خارجہ کو اسلام آباد میں اکٹھا کیا۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک طرف تو عوام اور جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب ہیں، اور دوسری طرف یہی آزمائے ہوئے کارتوس، چلے ہوئے کارتوس، آزمائے ہوئے چہرے، یہی وہ کردار جو کسی نہ کسی، بلکہ ہر حکومت میں ہمیشہ براہ راست، بالواسطہ یا بلا واسطہ اقتدار میں رہے۔ تو جناب والی، میرے پیارے دوستو، یہ دو گروہ ہیں جو کہ ایک دوسرے کے سامنے برسر پیکار ہیں۔ ہماری یہ دعا ہونی چاہیے کہ اللہ پاک جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ریاست پاکستان کا تحفظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کو سلامت رکھے، اور ان کے پیچھے، ان کی رہنمائی میں عوام کو چلتے ہوئے پاکستان کا صحیح معنوں میں جو اسلامی جمہوریہ پاکستان کا نظریہ تھا، جو اصول
ہمارے بڑوں نے، ہمارے باؤ اجداد نے جو اصول طے کیے تھے، ان اصولوں پہ صحیح معنوں میں ریاست پاکستان کی بنیاد رکھی جائے، اور ہمارے پاکستان کے، ہماری ریاست، ہمارے وطن عزیز کے فیصلے پاکستان کے اندر ہو، خود مختاری، آزادی کے ساتھ یہ فیصلے ہوں، اور انہی اصولوں پہ چل کے انشاءاللہ پاکستان ایک عظیم ریاست بنے گا، ایک عظیم ملک بنے گا۔ میرے دوستو، اللہ کی دی ہوئی ہر نعمت، اللہ کا دیا ہوا ہر قسم کا موسم ہمیں میسر ہے۔ آپ نے بھی دنیا میں اکثر ملکوں میں جا کے دیکھا ہوگا کہ پاکستان میں اللہ کی دی ہوئی ہر نعمت الحمدللہ موجود ہے۔ اگر کسی چیز کی کمی ہے تو وہ خلوص نیت کی، ایمانداری کی، اور اپنے آپ کو پہچاننے کی ہے، اور جسے ہم مراعات یافتہ طبقہ، جسے اشرافیہ کہتے ہیں، اگر یہی اشرافیہ، یہ مراعات یافتہ طبقہ، ان کا آج موجودہ وقت میں، آج کے دن، آج کے دور میں ان کا احتساب نہ ہوا تو دوستو مجھے نہیں لگتا کہ مستقبل میں بھی ان پہ کوئی ہاتھ ڈال سکتا ہے۔ تو اللہ رب العزت عمران خان صاحب کو اس جو سیاسی کشیدگی کا ماحول ہے، جو اس وقت سیاسی صورتحال ہے، جو تحریک عدم اعتماد کا موسم ہے، اس میں سے سرخرو فرمائے، اس کو عمران خان صاحب کو کامیابی عطا فرمائے، اور ایک دفعہ پھر جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب عوام کی رہنمائی کرتے ہوئے کامیابی کا سفر طے کریں۔ اللہ پاک ان کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے، جہاں آپ رہیں خوش و خرم رہیں۔ ناظرین، آپ کو پتہ ہے ہمارا یہ نیا چینل ہے، جب آپ کوئی چیز، نیا کام کوئی بھی آپ شروع کرتے ہیں تو لامحالہ اس میں انسانی جو ایرر ہوتی ہے، ہیومن ایرر ہوتی ہے، وہ ہمیشہ رہتی ہے، غلطیاں بھی ہوتی ہیں۔ تو آپ پلیز ہمیں گائیڈ کیجئے، اپنے سجیشنز، اپنی جو قیمتی آراء ہیں اس کا اظہار کیجئے، کمنٹ کیجئے، سبسکرائب کیجئے، لائک اور شیئر کیجئے، اور بہتر سے بہتر پروگرام پیش کرنے کی دعا کیجئے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد۔